شام میں کفن لاشیں کی شام ہے، ملون نے آکھے نا لوٹو تبرکات علی و بطون کو، والی سکھتے نالا لکھ دے ایک نہیں پجا گھوڑے سوار گھوڑے دوڑے دے ہوئے خیام جاتا ہوتا ہے انہیں دے ہفتے میں چلے سے انہیں سے نال بھی میں جان چادر رہا مجھے اللہ پاک کی قسم ہے بھی دے پتہ ہے جا پیارا ہوں اٹھنے سے بڑھ دیا سنگی ہاتھ لے دیا ہاتھ زخمی جناب فاطمہ کبرا آ کے بی بی زینب عالیہ کو آ دی پھپھی میری چادر کہہ دی میرا سر زخمی ہے بی بی کٹ جو نہیں ہے بی بی آ دی میرا سر زخمی ہے میرے ہاتھ زخمی ہے میری کنڈی زخمی ہے میرے ظالم قاضیاں نے بجائے شام غریبا شہادت آئی ہے جناب غازی کے پتری کے جناب عبد الرحمان شہید روپے اشتہار دی علامہ اشتہار دی لکھتے کہ اے گھوڑے دے ٹاپے نال نہیں ہوئے دہشت کنے مر گئے بت کنے مر گئے شہادت وہ خیام اس کے بعد ہے سات سال دا سن گھوڑے گزرتے رہ گئے سدا انگریزی رہ گئی نشانی بل گئے بی بی چادر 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 کوئی پھر چادر جناب فضا نہ پائی سین چادر بھی چاہیے بی بی جمع کر شروع جمع کرنا شروع کیتے ہاتھ چپی رات لاش چھٹی گئی ہے